آج کا سوال، اللہ کس وقت توبہ قبول نہیں کرتا؟ آپشنز ہیں: اے، ایسا کوئی وقت نہیں، بی، بہت بڑھاپے میں، سی، موت کے وقت جب جان نکل رہی ہو، ڈی، بہت گناہ کرنے کے بعد۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا وراثت کا وارثوں میں تقسیم کرنا ضروری ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، ہاں، ہر حال میں دینا فرض ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔